مرتبہ رکن قومی اسمبلی، وفاقی وزیر اور پھر سینیٹر بنے، صدر پاکستان کے باوقار عہدے پر بھی متمکن رہے، کیا خواہش ہے کہ وزیر اعظم بھی بنے؟ اتنے طویل پولیٹیکل کیریئر کے بعد آپٹیمم پوزیشن ہونی چاہیے، اس کے بعد آئی ڈونٹ تھنک کہ پرائم منسٹر کی خواہش رکھنی چاہیے۔ لیکن اب تو وزیر اعظم ہی چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے، وہی تو ملک چلاتا ہے۔ میری نظر میں پارٹی بنانا زیادہ بہتر، زیادہ بڑا کام ہے، اور کنٹینیوٹی پارٹی کی وہ بڑا کام ہے، عہدہ جو ہے دیٹ از ناٹ امپورٹنٹ۔